अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुबश्शरा तैयबा और मैं आपको जवेद पब्लिशर में खुश आमदीद कहती हूं। आज की इस वीडियो में इस्लामियात क्लास बराए हफ्तम बाब पंजुम हुस्ने मामलात मुआशरत, जिसका पहला सबक हुकूकुल इबाद है, तो आज हम इसको पढ़ेंगे। चलते हैं अपने सबक की तरफ। हासिलात तालुम। इस सबक की तकमील के बाद तलबा इस काबिल हो जाएं कि वो कुरान और सुन्नत की रोशनी में हुकूकुल इबाद की अहमियत जान सकें, मेज़बानी की फ़जीलत को मद्देनज़र रखते हुए मेहमानों और मुसाफिरों के हकूक़ से आगाह हो सकें, दिगर मज़ाहब की निस्बत इस्लाम में ख़वातीन को दिए गए ख़ुसूसी हकूक़ को जानकर उनके मुकाम को समझ सकें, नबी करीम ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तलिफ़ लोगों से हुस्न सलूक और उसकी रोशनी में ख़वातीन के एहतराम से वाकिफ़ हो सकें, उसवा नबवी ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहले बैत इत्हार और सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम की सीरत मुबारका से मज़कूरा हुकूकुल इबाद की मिसालों का जायज़ा ले सकें, मज़कूरा हुकूकुल इबाद को अपनी अमली ज़िंदगी का हिस्सा बनाते हुए मुआशरे को अमन व सलामती का गहवारा बना सकें। साथियों, हम जमात रफ़ीक़ार, महल्लेदार, हम सफ़र के साथ हुस्न सलूक करने वाले बनने की कोशिश कर सकें, दीन इस्लाम की तलीमात की रोशनी में सूफ़िया किराम, बुज़ुर्गान दीन, उलमाए किराम और अपने बड़ों का एहतराम और छोटों पर शफ़क़त करने वाले बन सकें। आज के इस सबक में हम ये पढ़ेंगे कि अल्लाह ताला के हकूक़ के साथ साथ जो बंदों के हकूक़ हैं, अल्लाह ताला की मखलूक के हकूक़ हैं, वो क्या हैं और किस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में हुकूकुल इबाद जो थे उन्हें कैसे कायम रखा और इनके साथ साथ किस हुस्न सलूक से वो लोगों से, बड़ों से, मेहमानों से पेश आते थे, और इसके साथ साथ सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम की दी हुई मिसालों के बारे में भी जानेंगे और हुकूकुल इबाद पूरे करने से हमारी ज़िंदगियों में और हमारी दुनिया आखिरत कैसे बेहतर बन सकती है, इसके बारे में जानेंगे। हुकूकुल इबाद की अहमियत। अल्लाह ताला ने इंसान के ज़िम्मे दो किस्म के हकूक़ लाजिम किए हैं। पहले हकूक़ को हकूकुल्लाह और जबकि दूसरे हकूक़ को हकूकुल इबाद कहा जाता है। इन दोनों हकूक़ में हुकूकुल इबाद की जो अहमियत हासिल है वो किसी बाशऊर मुसलमान पर मख्फी नहीं है। कुरान और हदीस में मुतअद्दिद मकामात पर हुकूकुल इबाद की अहमियत और अज़मत को उजागर किया गया है और इस सिलसिले में गफलत और कोताही बरतने को अल्लाह ताला की गुस्से नाराज़ी का मौजब करार दिया गया है। कुरान मजीद की मदद सूरतों में हुकूकुल इबाद की अदाई का हुक्म दिया गया है। इरशाद बारी ताला है तर्जुमा, और रिश्तेदार को इसका हक़ अदा करो और मस्कीन और मुसाफिर का हक़ भी। हुकूकुल इबाद की अदाई अल्लाह ताला के नज़दीक नेक और सालिह बंदों की सिफ़त है। कामिल मुसलमान हमेशा दूसरों के हकूक़ अदा करता है और उन्हें तलफ होने से बचाता है। इरशाद नबवी ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हर मुसलमान पर दूसरे मुसलमान का खून, माल और इज़्ज़त हराम है। जैसा कि दो किस्म के हकूक़ के बारे में यहाँ पर बताया गया है कि एक हुकूकुल्लाह है और दूसरा हुकूकुल इबाद। हुकूकुल इबाद को जो फ़ौक़ियत हासिल है, लेकिन इसके साथ साथ हुकूकुल इबाद पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया गया है कुरान और हदीस की रोशनी में भी, और बताया ये जाता है कोई भी इंसान अगर हुकूकुल इबाद पूरे ना करे तो अल्लाह ताला उससे गुस्से और नाराज़गी का इजहार करते हैं। और जैसा कि कुरान मजीद में भी फरमाया गया है कि अपने रिश्तेदारों के हक़ अदा करें और जो गरीब हैं उनके भी हक़ अदा करें, ज़रूरतमंदों की ज़रूरत को पूरा किया जाए, और अगर कोई मेहमान आपके पास आ जाए या कोई मुसाफिर आपके पास आ जाए तो उसका भी जो हक़ है वो आपको एहसन तरीके से अदा करना चाहिए। और इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस में भी इरशाद फरमाते हैं कि हर मुसलमान पर दूसरे मुसलमान का खून, माल और इज़्ज़त हराम है। हाँ, यानी कि हमें दूसरों के माल की, उसके इज़्ज़त की और उनकी इज़्ज़त करनी चाहिए और उनका ख्याल रखना चाहिए। हुकूकुल इबाद की अदाई में गफलत बरतने से माशरे का अमन व सुकून बर्बाद हो जाता है। हर किसी का हक़ इसी दुनिया में अदा करना आखिरत में अदा करने की निस्बत बहुत आसान है, क्योंकि अगर हकूक़ की अदाई या माफ़ करवाए बगैर इस दुनिया से चले गए तो सारी ज़िंदगी की नेकियों से हाथ धोने पड़ सकते हैं। मज़ीद ये कि साहिब हक़ के गुनाह भी सर डाले जा सकते हैं, जैसा कि फ़रमाने नबी ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। रसूल करीम ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर किसी शख्स का जुल्म किसी दूसरे की इज़्ज़त पर हो या किसी तरीके से जुल्म किया हो तो आज ही इसी दिन के आने से पहले माफ़ करवा ले, जिस दिन ना दिनार होंगे ना दिरहम, बल्कि अगर इसका कोई नेक अमल होगा तो उसके जुल्म के बदले में वही ले लिया जाएगा, और अगर कोई नेक अमल इसके पास नहीं होगा तो इसके साथ ही मज़लूम की बुराइयां इस पर डाल दी जाएंगी। इसमें बताया यह जाता है कि अगर हम किसी की हक़ तलफ़ी करते हैं और जो हमारे मखलूक है उसका जो हक़ है उसको अदा नहीं करते तो माशरे में तो जो उसकी वजह से बिगाड़ पैदा होता है, लेकिन उसके साथ साथ आपकी आखिरत भी तबाह होती है। अगर आपने अपनी ज़िंदगी में उस इंसान से माफ़ी नहीं मांगे जिसकी आपने हक़ तलफ़ी की हो तो आपको इसकी सज़ा आखिरत में मिलेगी, जहाँ पर आपको, जैसे कि इस हदीस में बताया जाता है कि उस दिन जो आपकी नेकियां होंगी वो उस शख्स को दे दी जाएंगी जिसकी आपने हक़ तलफ़ी की होगी, और उसके जो गुनाह होंगे वो आपके हिस्से में डाल दिए जाएंगे। दीन इस्लाम में हर इंसान के हकूक़ वाज़िया किए गए हैं। झील में मेहमानों और मुसाफिरों के हकूक़ बयान किए जाते हैं।
مہمان نوازی انبیاء کرام علیہ السلام کا شیوا ہے۔ اسلام میں مہمان نوازی کو اخلاق حسنہ میں شمار کیا گیا ہے۔ رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے مہمان کا احترام کرنے کی خاص تاکید فرمائی ہے۔ ارشاد نبوی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو، اس پر لازم ہے کہ وہ اپنے مہمان کی عزت کرے۔ جیسا کہ حقوق العباد کے بارے میں بات ہو رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ مہمان نوازی کو بھی حقوق العباد میں شامل کیا جاتا ہے کہ مہمان کے کیا حقوق ہیں اور ہمیں ان کے ساتھ کتنے احسن طریقے سے پیش آنا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ حدیث میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جیسے آپ اللہ پر، اللہ کی کتابوں پر، آخرت پر، فرشتوں پر ایمان لاتے ہیں، اسی طرح سے آپ پر لازم ہے کہ آپ اپنے مہمان کی عزت کریں، اس کا خیال رکھیں اور اس کے ساتھ احسن طریقے سے پیش آئیں۔ مہمان اور مسافر اپنے گھر سے دور ہوتے ہیں، وقتی طور پر آرام و آسائش سے بھی دور ہوتے ہیں، ان کی نگہداشت کی بڑی تاکید فرمائی گئی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے مسافر اور انجان مہمان فرشتوں کے ساتھ جو سلوک کیا اس میں ہمارے لیے رہنمائی کا سامان ہے۔ نمبر 1، بات چیت کا آغاز اسلام سے ہونا چاہیے، ایک دوسرے کے لیے سلامتی کی دعا ہے۔ نمبر 2، مہمان اور مسافر سے حسن سلوک سے پیش آئیں۔ نمبر 3، میزبان پر لازم ہے کہ وہ اپنے مہمان کے لیے عمدہ کھانے کا انتظام کرے۔ نمبر 4، مہمان اور مسافر کے آرام کا خیال رکھیں۔ نمبر 5، مہمان اور مسافروں کی عزت و احترام کا تحفظ کریں۔ نمبر 6، مہمان اور مسافر کی خدمت کر کے خوشی محسوس کریں۔ نمبر 7، سفر پر روانگی کے وقت مسافر کو تھوڑی دور تک چل کر دعاؤں کے ساتھ رخصت کریں۔ نمبر 8، سفر سے واپسی پر مسافر کا استقبال کرنا بھی اچھی بات ہے۔ بتایا یہ جاتا ہے کہ مہمان اور مسافر کیونکہ وہ اپنے گھر سے دور ہوتے ہیں اور اس وقت انہیں وہ ساری آرام و آسائش میسر نہیں ہوتی جو کہ انہیں گھر پر میسر آتی ہیں، تو اگر وہ آپ کے پاس کوئی ٹھہرے تو ان کے ساتھ بڑے احسن طریقے سے پیش آئیں، ان کا خیال رکھیں، ان کے ساتھ خوشی کا اظہار کریں اور ان کا احترام کریں اور ان کے لیے جتنی آپ اچھے طریقے سے خاطر تواضع کر سکتے ہیں وہ ضرور کریں اور جاتے وقت انہیں دعاؤں کے ساتھ رخصت کریں۔ خواتین کے حقوق۔ رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے عورت معاشرے کا ایک انتہائی پسماندہ اور محکوم طبقہ سمجھی جاتی تھی، اسے معاشرے میں کوئی عزت و مقام حاصل نہیں تھا، لیکن اسلام نے اپنی آمد کے ساتھ عورت کو نہ صرف معاشرے میں جینے کا حق دیا بلکہ اس کو اس کا جائز مقام دیا اور عورتوں کے متعدد حقوق بیان کیے۔ قرآن مجید میں ایک سورت کا نام سورۃ النساء ہے، نساء کا معنی ہے عورتیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس عورت میں تفصیل کے ساتھ عورتوں کے حقوق بیان فرما کر ان تمام فرسودہ رسم و رواج کو ختم کر دیا جن کے ذریعے زمانہ جاہلیت میں عورتوں پر ظلم و ستم کیے جاتے تھے۔ حضرت رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کو عظیم مرتبہ عطا فرمایا اور ماں کی خدمت کرنے کے بدلے جنت ملنے کی نوید دی ہے۔ نبی کریم رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ترجمہ، ماؤں کے قدموں تلے جنت ہے۔ اسی طرح اسلام نے عورت کو بیوی کا درجہ دے کر ان کی شان بڑھائی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں عورتوں کے حقوق مردوں پر ادا کرنا لازم فرمائے۔ رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے ساتھ مدد موقعوں پر اچھے برتاؤ کی تلقین کی ہے۔ ارشاد نبوی رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ہے، تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہے اور اپنے گھر والوں کے لیے تم سب سے بہتر ہو۔ جہاں پر ہم مہمان مسافروں کی حقوق کی بات کرتے ہیں وہیں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کے حقوق پر بڑا زور دیا ہے۔ زمانہ جاہلیت میں عورتوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا اور ان کے ساتھ بڑے ظلم و ستم ہوتے تھے اور ان کو وراثت میں بھی کوئی حق نہیں دیا جاتا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بعد عورتوں کو حقوق ان کے ملنا شروع ہوئے، انہیں عزت ملنا شروع ہوئی اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان پر ظلم و ستم ہوتے تھے وہ ہونا بند ہو گئے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماؤں کے قدموں تلے جنت ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور حدیث میں بھی ارشاد فرمایا، تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہے، یعنی کہ آپ اپنے گھر والوں کے لیے، اپنی بیویوں کے لیے اور اپنی ماؤں کے لیے ان کا خیال رکھیں اور آپ ان کے لیے سب سے بہتر ہیں۔ بیٹی کی اچھی پرورش کرنے اور جوان ہونے کے بعد اس کا نکاح کر دینے کی صورت میں جنت میں ساتھ رہنے کی ضمانت عطا فرمائی۔ رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ اپنے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ سے مخاطب ہو کر ارشاد فرمایا، کیا تم جانتے ہو مفلس کون ہے؟ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، ہمارے نزدیک مفلس وہ شخص ہے جس کے پاس روپیہ اور اسباب نہ ہو۔ آپ رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، مفلس میری امت میں قیامت کے دن وہ ہوگا جو نماز لا دے گا اور روزہ اور زکوٰۃ دی، لیکن اس نے دنیا میں کسی ایک کو گالی دی ہوگی، دوسرے پر بدکاری کی تہمت لگائی ہوگی، تیسرے کا مال کھایا ہوگا، چوتھے کا خون کیا ہوگا، پانچویں کو مارا ہوگا، پھر ان لوگوں کو یعنی جن کو اس نے دنیا میں ستایا اس کی نیکیاں مل جائیں گی تو ان لوگوں کی برائیاں اس پر ڈالی جائیں گی، آخر وہ جہنم میں ڈال دیے جائیں گے۔ ہمیں چاہیے کہ حقوق العباد سے متعلق اسلام کی عطا کردہ روشن تعلیمات پر عمل پیرا ہوں اور حق تلفی جیسے برے عمل کا خاتمہ کریں اور جو معاشرے کی بنیادوں کو کمزور کرنے کا سبب ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں دوسروں کی حق تلفی نہیں کرنی چاہیے اور اس کی وجہ سے ہمارے آخرت میں بھی ہماری جو نیکیاں ہیں وہ گناہوں میں تبدیل ہو جائیں گی۔ آج کے اس سبق حقوق العباد میں ہم نے یہ پڑھا کہ
اسلام میں دو طرح کے حقوق بتائے جاتے ہیں، حقوق اللہ اور حقوق العباد۔ اور حقوق العباد میں ہم نے یہ دیکھا کہ مہمانوں کے کیا حقوق ہیں، مسافروں کے کیا حقوق ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے عورتوں کو اس دنیا میں عزت دلوائی اور زمانہ جاہلیت کے بعد جو ہے عورتوں کو ان کے حقوق ملے، اور اسی کے ساتھ ساتھ بیٹیوں کے کیا حقوق ہیں اور ہمیں ایک دوسروں کے کیسے کام آنا چاہیے، اور کیسے جو لوگ مفلس ہوں، ضرورت مند ہوں، کیسے ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم حقوق العباد کو بڑے احسن طریقے سے ادا کرتے ہیں تو دنیا اور آخرت میں دونوں میں کامیابی کی ضمانت ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اور جڑے رہیں بولتی کتابوں کے ساتھ۔